मिर्जा जी का अगला शगुफा सुने आप। मिर्जा जी कहते हैं तिरमिज़ी अबू दाऊद की हदीस जो है उसमें वो बड़े खतरनाक अल्फाज है। वो हज़रत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान से आके पूछता है ये बताएं कि जो सूरह अनफाल है, सूरह अनफाल और सूरह तौबा, इनको तुमने इकट्ठा करके लिख दिया है, इसके दरमियान बिस्मिल्लाह नहीं डाली है? क्या ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह लिखवाई थी? तो कहते हैं ये नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं लिखवाई है। तो मुझे शक है कि आया ये दो अलग सूरतें हैं, तो या ये एक ही सूरत है, उसका ये आगे ज़मीमा है, इसलिए शक की बुनियाद पर मैंने इनको अलग करके लिख दिया है, बीच में इसलिए मैंने बिस्मिल्लाह नहीं डाली। ये तिरमिज़ी में, अबू दाऊद में मौजूद है, रिवायत मिशकात में पहली जिल्द में फ़ज़ाइल कुरान वाले चैप्टर में मिल जाएगी। शेख अलबानी भी सही कहते हैं, शेख ज़ुबैर साहब भी सही कहते हैं। तिरमिज़ी अबू दाऊद की हदीस जो है उसमें तो बड़े खतरनाक अल्फाज हैं। वो हज़रत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान से आगे कोई पूछता है कि ये बताइए कि ये जो सूरह अनफाल है, सूरतुल अनफाल और सूरह तौबा, इनको तुमने इकट्ठा करके लिख दिया, इसके दरमियान बिस्मिल्लाह भी नहीं डाली है, क्या ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह लिखवाई थी? तो कहते हैं नहीं, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं लिखवाई है। तो मुझे शक है कि या तो ये दो अलग सूरतें हैं, तो या ये एक ही सूरत है, उसका ही आगे ज़मीम है, इसलिए शक की बुनियाद पे मैंने इनको अलग करके लिख दिया बीच में, इसलिए मैंने बिस्मिल्लाह नहीं डाली। ये तिरमिज़ी में, अबू दाऊद में मौजूद है, ये रिवायत मिशकात में पहली जिल्द में फ़ज़ाइल कुरान वाले चैप्टर में मिल जाएगी। शेख अलबानी भी सही कहते हैं, शेख ज़ुबैर साहब भी सही कहते हैं। करो मसला हल। बात सुनिएगा तवज्जो से। सबसे पहली चीज तो ये, मिर्जा जी हमारे सामने बैठे तो हम कहते हैं इधर हमारी तरफ तो देखो, तसल्ली के साथ देखकर बताओ, तसल्ली के साथ। तहरीफ के मायने क्या होते हैं? तहरीफ के मायने क्या होते हैं? पिछली रिकॉर्डिंग आपको याद होगी, मैंने तहरीफ और तनसीख दोनों का फर्क बताया। मतलब मिर्जा जी कोई तुमसे पूछे सूरह तौबा में बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम है, इसकी दलील क्या है? सूरह तौबा की इब्तिदा में बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम है, इसकी दलील क्या है? उतरी थी, इसकी दलील क्या है? यार आप बात ही नहीं समझे। वो जो उसने आने वाले ने कहा बड़े बदतमीजी से मिर्जा जी ने, जैसे कि मिर्जा जी का अब्बू का जिक्र चल रहा हो तो मिर्जा जी ने फौरन कह दिया कि जी वो उसमें बड़े खतरनाक अल्फाज हुआ था। तो उस्मान इब्न अफ़्फ़ान ने आके पूछता है, वो हज़रत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान से आके पूछता है, ये बताएं कि जो वो आके पूछता है, ये वो आके पूछता है, ये किसकी तरफ? मिर्जा जी ने कहा अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। ये भी हम पढ़ेंगे हदीस, बल्कि मैं आपको हदीस पहले पढ़ के सुना देता हूँ, रुकिएगा जरा। ये मेरे आत्म अबी दाऊद है, जिल्द नंबर 1 का सफ़ा नंबर 405 है, किताबुस सलात है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बाब कायम किया, इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह ने बाब कायम किया, बाब मन जहरा बिहा, उसके तहत हदीस नंबर 777 है। वो कहते हैं समेत इब्न अब्बास, हाँ अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु, अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु। यजीद अल फारसी कहते हैं समेत इब्न अब्बास, मैंने इब्न अब्बास से सुना, काला कुल्तु उस्मान बिन अफ़्फ़ान मा हमलकुम अला अन अमतुम इला बरातिन वही मिनल मिअतैन व इलल अनफाल वही मिनल मसानी। मैंने सैयदना उस्मान से कहा कि ये आपने सूरह बरात जो कि मुफस्सिल की सूरतों में से थी और सूरह अनफाल जो फिर उसके बाद की सूरतों में से थी, तो आपने इनके दरमियान में बिस्मिल्लाह को क्यों नहीं लिखा है? आपने इनके दरमियान में बिस्मिल्लाह को क्यों नहीं लिखा है? आप समझे ही नहीं बात। वो ये कह रहे हैं कि इसमें बिस्मिल्लाह नाजिल हुई थी, अब तुमने लिखी नहीं। क्या बात है यार, आप अंदाजा तो करें जरा। वो सवाल पूछे कि वो तुम जैसे मुफस्सिल की दीगर सूरतों के अंदर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लिखी है, तो हजरत आपने सूरह बरात के अंदर क्यों नहीं लिखी? वो भी तो मुफस्सिल में से थी, आपने उसमें क्यों नहीं लिखी? सुनो जरा बात को, सूरह अनफाल में उसमें नहीं लिखी आपने। वो ये नहीं कह रहे कि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नाजिल हुई थी, तुमने नहीं लिखी। कुछ समझो नुक्ता या नहीं? चलो छोड़ें, अभी हम इस पर करेंगे मजीद बात। मिर्जा जी कहते हैं कि जी वो ये तुमने इसको इकट्ठा करके लिख दिया है, इसके दरमियान बिस्मिल्लाह भी नहीं डाली। इकट्ठा करके लिख दिया है, क्या मतलब होता है इकट्ठा करके लिख दिया है? गोया कि जैसे बरातु मिनल्लाहि व रसूलिही वाली जो आयत है ना, वो गोया के सूरह अनफाल में पढ़ी जा रही हो, ऐसा है? क्या आदमी है यार, उसको सुनने वाले कैसे लोग हैं यार, आप अंदाजा तो करें, क्या आदमी है? मसलन अगर सूरह अनफाल मुकम्मल हो रही थी और बरातु मिनल्लाहि व रसूलिही वाली आयत एक साथ वहां से शुरू हो जाती, तो इसको मिला देना, इकट्ठा करने का मायने समझ में आते। सुन रहे? अरे इतनी तो तमीज आदमी के अंदर हो कि कुरान पाक खोल के देख ले कि मिर्जा जिस तरीके से बता रहा है कुरान में इसी तरह लिखा है। मिर्जा जिस तरह बता रहा है, अगर रिवायत सही है, इसमें अबी दाऊद की रिवायत सही है, तो मैं जरा कुरान खोल के देखूं। मैं पहले तो पढ़ता था सूरह तौबा अलग होती थी भाई, इस तरह अलग होती थी, अलग सफ़े से स्टार्ट होती थी, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ना हो भले बीच में, लेकिन अलग सफ़े से स्टार्ट होती थी। तो ये देखूं से खोल के क्या साथ मिली हुई है? तो मुझे पहले गुमान गुजरता था वो गलत तो नहीं था, अभी खोल के देखा तो वो तो अलग है, तो इकट्ठा कहां किया उसको? अच्छा फिर रिवायत में ये किसी लफ्ज का तर्जुमा है, इकट्ठा किया है, ये भी किसी लफ्ज का तर्जुमा नहीं है रिवायत।
چلیں کہتے ہیں کیا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح لکھوائی تھی؟ تو کہتے ہیں نہیں. کیا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح لکھوائی؟ عثمان رضی اللہ عنہ ان کا نہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں, یہ ایسے نہیں لکھوائی. مجھے شک ہے کہ یہ دو الگ صورتیں ہیں یا یہ ایک ہی صورت ہے اس کا. یہ سورۃ توبہ سورہ انفال کا ضمیم ہے, اس لیے شک کی بنیاد پہ میں نے ان کو الگ کر کے لکھ دیا ہے. بیچ میں اس لیے میں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم نے لکھی کہ بھائی اگر یہ ایک صورت ہوگی مثال ہے تو ٹھیک, اور اگر یہ دو صورتیں ہوئی تو پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم کی بحث ہونی چاہیے نا کہ بھائی ہوگی یہاں یا نہیں ہوگی. اب میری بات سمجھ رہے ہیں؟ یہ تو ہو گئی روایت جو مرزا جی نے پڑھ کے سنا دیا پورا. اچھا جی, لیکن مرزا جی کیا حصے کو چھوڑ گئے ذرا اس پہ غور کیجیے گا. اس میں آگے یہ الفاظ بھی ہیں کہ قال عثمان کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم مما تنزل علیہ الآیات فیدعو بعض من کان یکتب له ویقول له ذا هذه الآیات فی سورۃ التي یذکر فیہا کذا وکذا. جب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی صورت یا آیات اترا کرتی تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بلواتے اور ہمیں کہتے کہ یہ جو آیات ہیں فلاں فلاں صورت میں فلاں فلاں مقام پر لکھ لو. آپ نے مجھے سورہ توبہ میں ایسا کچھ لکھوایا, یہ وہ مرزا جی نے بھی کر دیا ترجمہ. مرزا جی پی کیا گئے کہ جو صورت یا آیات اترتی تھی سیدنا عثمان و دیگر کاتبین کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بلا کے ترتیب بتاتے تھے, یہ صورت کو فلاں جگہ پہ, انہی صورت کو فلاں صورت کے بعد یا ان آیات کو فلاں صورت میں فلاں مقام پر لکھ لو. اب وہی تو وہ کہہ رہے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ توبہ میں پڑھائی, تو اس میں غلط کیا تھا؟ اور تحریف تو جب ہو جب موجود ہو اور انہوں نے نکال دی ہو. اور بھائی نہیں سمجھے, مرزا جی کی پوری ضروریت کو ہمارا چیلنج ہے, لوہے کے چنے تو چبانے پڑ جائیں گے. ایک صحیح سند سے میرے روایت نکال کے لا کے دیں کہ سورہ توبہ میں نزول کے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی نازل ہوئی تھی. اگر اس کی ابتدا میں نہیں تو اس میں تحریف کی بات کر, حتیٰ کہ تحریف لفظ جو معنی مفہوم رکھتا ہے وہ بھی اس کے ارد گرد نہیں گھوم سکتا اس روایت کا. آپ اندازہ کریں. چلیں, اور پھر سونے پر سہاگا اور چور نکل کے بھاگا. سنیں ذرا بات کو, چور ایسا بھاگا ہے 200 کنڈیاں لگا لی اس نے اپنے دروازے میں, ایسا بند ہو کر بیٹھا ہے چور کہ جس کا کوئی حد نہیں. سنیں گا ذرا بات کو. چور لے کر آیا تھا ایک لفافہ اور اس لفافے کے سب سے اوپر لکھا ہوا تھا فرقہ واریت سے بچ کر صرف قرآن اور صحیح الاسناد احادیث کو حجت اور دلیل ماننے اور جھوٹی بے سند اور ضعیف الاسناد تاریخی روایات کے فتنوں سے بچنے والوں کے لیے. یعنی اس لفافے کے اندر کا جو مضمون ہے وہ اس عبارت سے لبریز ہے, جھوٹی بے سند ضعیف الاسناد روایات نہیں ہوں گی. لیکن چور نکل کے بھاگا تھا تو چور نہ. چور نے جو روایت پڑھی ہے, چور نے ساتھ میں کیا کیا ہے سنو ذرا. چور کہتا ہے یہ اپنا ترمذی ابو داؤد میں ہے, یہ روایت مشکات میں پہلی جلد ہے. شیخ البانی بھی صحیح کہتے ہیں, شیخ زبیر صاحب بھی صحیح کہتے ہیں. نہیں سمجھے؟ سنو ذرا بات کو. یہ ابو داؤد کا میں نے آپ کو حوالہ دیا, ابو داؤد کی سند سن لینا ذرا. اخبرنا عمرو بن عون اخبرنا حشیم عن عوف عن یزید الفارسی قال سمعت ابن عباس. یعنی امام ابو داؤد کے استاد عمرو بن عون باباستہ, حشیم بن بشیر باباستہ, عوف العرابی عوف بن ابی جمیل العرابی باباستہ یزید الفارسی اس روایت کو بیان کرتے ہیں. اچھا, یہ یزید کبھی میں تعین کر دوں گا کوئی کسی طرح کا کوئی مسئلہ رہے. اور دیکھیے گا یہ میرے آپ میں سنن ترمذی ہے درسی, سنن ترمذی درسی کی یہ جلد نمبر 2 کا صفحہ نمبر 139 پر ومن سورہ توبہ اس باب کے تحت, یعنی کتاب التفسیر میں ومن سورہ توبہ اس باب کی تفسیر میں امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ اس روایت کو لے کر آئے اس سند کے ساتھ. حدثنا محمد بن بشار حدثنا یحییٰ بن سعید و محمد بن جعفر و ابن ابی عدی و سہل بن یوسف قالوا حدثنا عوف بن ابی جمیلہ سنیہ یزید الفارسی عن ابن عباس. یعنی مدار سند جو ہے وہ آخر عوف بن ابی جمیلہ باواسطہ یزید الفارسی آتا ہے. عوف العرابی سیکھا ہے, لیکن ابھی ایک چیز بتاؤں گا, سنیے گا ذرا بات کو. اچھا جی دیکھیں, یہ میرے ہاتھ میں تہذیب الکمال ہے, جلد نمبر 11 کا صفحہ نمبر 90. امام مزی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یزید الفارسی البصری والصحیح انہ غیر یزید بن ہرمز. یہ یزید بن ہرمز نہیں ہے, بخاری مسلم کے سیکھا راوی ہیں, یہ یزید الفارسی ہے. صحیح, سنیں گا ذرا بات. اب یہی بات تہذیب و تہذیب یہ میرے ہاتھ میں ہے, اس کی یہ جلد نمبر 9 کا صفحہ نمبر 389 ہے,
وہ فرق یعنی کہ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ بھی اس کے بارے میں یہی کہتے ہیں کہ بعض نے کہا انہو ہوا یزید بن ہرمز، بعض نے کہا کہ یزید بن ہرمز ہے، وہ صحیح انہو غیرہ، صحیح بات یہ ہے کہ یہ اس کے علاوہ ہے، یہ یزید بن ہرمز نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی اب دیکھیے گا ذرا بات کو کہ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو تقریب التہذیب کی ترجمہ نمبر 7796 میں اس کو مقبول قرار دیا یزید الفارسی، اور مقدمے میں یعنی حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے اس بات کی صراحت کی ہے کہ جس راوی سے کثیر روایات مروی نہ ہوں اور اس کے اوپر کھلی جرح بھی موجود نہ ہو، میں اس کی طرف اشارہ کروں گا لفظ مقبول کہہ کر، اس صورت میں جبکہ اس کا مطابق ہو، لیکن اگر اس کا مطابق نہیں ہوا تو وہ راوی حدیث میں ضعیف ہوتا ہے. آپ سمجھے یزید الفارسی کی اس روایت کے اندر کوئی مطابق نہیں ہے، تو کیا ہوئی روایت ضعیف. اچھا جی یہ تو تھی محدثین کی تصریحات. اس میں ایک چیز اور دیکھ لیجیے گا، پھر مرزا جی کے آخری کار تحریف قرآن کے مسئلے پہ تانے بانے جا کے دیکھو کس سے مل رہے ہیں، ذرا سمجھنا بات. امارات میں میزان الاعتدال ہے، امام دہبی رحمۃ اللہ علیہ نے جلد 5 صفحہ نمبر 368 پہ یہ عوف بن ابی جمیلہ العرابی ابو سہل البصری اس کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں قالا عمر بن علی المقدمی رایت ابن المبارک یقول لجعفر بن سلیمان رایت ابن عون و ایوب و یونس فکیف لم تجالسهم وجالست عوفا. یعنی عمر بن علی المقدمی کہتے ہیں کہ عبداللہ بن مبارک انہوں نے کہا جعفر بن سلیمان سے میں نے تجھے دیکھا اون ایوب یونس کے ساتھ، تو ان کے ساتھ تو بیٹھتا ہے اوف کے ساتھ نہیں بیٹھتا. واللہ ما رضی اوف ببدعۃ حتی کانت فی بدعتان کان قدریا وکان شیعا. وہ کہتے ہیں اللہ کی قسم اوف ایک بدعت پہ راضی نہیں ہو پایا، اس میں دو بدعتیں تھیں، قدری بھی تھا شیعہ بھی تھا. اور سنیں ذرا بات کو امام محمد بن عبداللہ الانصاری کہتے ہیں رائے تو داؤد بن ابی ہند یضرب اوف العرابی، داؤد بن ابی ہند مار رہے تھے اس کو اوف العرابی کو. وہ یقولو ویلک یا قدری، وہ کہتے ہیں تیری خرابی ہو قدری. وہ قال بندار اور امام بندار وہ یکر لهم حدیث اوف، اس وقت میں جب ان کے سامنے اوف کی روایت پڑھی جا رہی تھی وہ کہنے لگے واللہ لقد کان اوف قدریا رافضیا شیطانا، کہ اوف رافضی ہے قدری ہے شیطان ہے. اور میرے بھائی سمجھے ذرا بات کو، تحریف قرآن کا نظریہ کن کا ہے؟ سکا راوی ہے اوف العرابی، مسئلہ نہیں ہے. تحریف قرآن کا مسئلہ کن کا ہے، کہاں سے آیا سب جانتے ہیں. اور ایسے مسئلے پہ اگر شیعہ راوی کی روایت لی جا رہی ہو تو محدثین کا اصول کیا ہے کہ شیعہ راوی اس کی وہ روایت جو اس کی بدعت کے اوپر دعوت دیتی ہے اس کی روایت قابل قبول ہوتی. کہاں سے لائیں روایت؟ اہل سنت سے. کہاں سے لائیں؟ کچھ سمجھے بات کو یا نہیں؟ لیکن چلو یہاں تک بھی معاف، یہاں تک بھی مرزا جی کو معاف، بلکہ ہم جوڑ لیتے ہیں مرزا جی کے آگے اتحاد. معاف کر دو، ہمیں معاف کر دو، ٹائم نکال کے شرم کر لو. کسی دن صبح اٹھ جاؤ جلدی 2:30 اٹھ کے ناشتہ کیا 10 بجے شرم کرنے بیٹھے 10-20 تک کر لو، بہت فائدہ ہوگا عوام کو. تم نے 20 منٹ بھی شرم کی نا، 20 منٹ کی شرم میں تمہیں احساس ہو جائے گا یہ سارا مواد مجھے ڈیلیٹ کر دینا چاہیے جو میری رہتی نسلوں کے لیے نا عذاب جاریہ کا باعث بنے گا. یہ مواد ڈیلیٹ کر دینا چاہیے. وہ الگ بات ہے کہ توفیق دینے والی اللہ کی ذات ہے. لیکن مرزا جی کو یہ ہم کیسے معاف کر دیں کہ مرزا جی کہتے ہیں، شیخ البانی بھی اسے صحیح کہتے ہیں، شیخ البانی اسے، اور اندھے بہرے لنگڑے لولے مقلدین شیخ البانی، شیخ زبیر بھی اس کو صحیح، شیخ زبیر. اور اگر یہ دو نام نہیں آتے مرزا کہتا میں صحیح کہتا ہوں تو پیر لے لیتا، پیر مرزا لا جلدی دے دو پیر. مرزا جی کے مقلدی نہیں سمجھے بات. سنیں ذرا، یہ ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ کی تخریج شدہ ضعیف سنن ابی داؤد، یہ اس کے باب من جہر بہا، یہ باب دیکھ لیجئے، اس میں یہ حدیث نمبر ہے 306. ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ کی تخریج میں یہ روایت ہے 306. وعن ابن عباس قال قلت لعثمان بن عفان ما حملكم ان امتم الى برات وهي من المعاين والى، یعنی پوری روایت. ناصر الدین البانی کہتے ہیں وسندہ ضعیف، سند فیہ راو ضعیف، اس میں راوی ضعیف موجود ہے. وفی الحدیث نکارۃ، متن میں نکارت ہے، سند ضعیف ہے متن میں نکارت ہے. دو طرفہ روایت کے وہ ضعیف ہونا بیان کر رہے ہیں اور یہ ان کے نام سے کیا کہہ رہا ہے؟ کیا دجال اور کذاب آدمی ہے یار آپ اندازہ. اور آپ یقین کریں شیخ زبیر رحمۃ اللہ علیہ کی تخریج شدہ مشکات اس وقت ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے. میں پوری بصیرت کے ساتھ یہ بات کہتا ہوں شیخ زبیر نے بھی اس روایت کو ضعیف قرار دیا ہوگا، اصولی طور پر روایت ضعیف ہے. گو اگر شیخ زبیر نے اس کو صحیح حسن قرار دیا ہو ہم مرزا جی کو کہیں گے چھوڑو نا، آپس میں کھیلتے ہیں، ہمارے سامنے بیٹھ کے اس روایت کو صحیح ثابت کرو.
हमारे सामने बैठ के इस रिवायत को सही साबित करो, और चलो तुमसे दी एंड कर देते हैं। क्या करते हैं तुमसे? क्या है, बेशरम का भी तो कोई घर होता है ना, उसको उसके घर ही छोड़ के आ जाते हैं। सुनो जरा बात। फिर इसके बाद भी ये भी है ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से बुखारी किताबुल इल्म के अंदर, किताबुल ईमान के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तेरे अंदर से हया खत्म हो जाए फिर तेरा जो दिल करे वो तू करता। फिर हया सब कुछ है। ये मेरे हाथ में तफसीर कुर्तुबी है इसकी जिल्द नंबर 4 का सफा नंबर 531। अब भाई सुन लो, ये मैं तुम्हें बतौर तबर्रुक सुना रहा हूं, सुनो जरा बात को। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने बयान किया, और भाई बयान कौन कर रहा है? डीएड होने जा रहा है बिल्कुल। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने बयान किया कि मैंने सैयदना अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा, कौन? मौला अली। कौन? जिनके नाम का तुम चूरन बेच रहे हो, रोटियां खा रहे हो, ठूस रहे हो रोटियां उनके नाम की, उनके और उनके अहले बैत की जो है वो शान बयान करने के नाम पर रोटियां खा रहे हो तुम, नहीं समझे? सैयदना अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला से मैंने पूछा सूरह बरात में बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क्यों नहीं लिखी गई? तो उन्होंने फरमाया क्योंकि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम आमान है और सूरह बरात तलवार के साथ नाजिल हुई है, उसमें आमान नहीं है। अब सैयदना अली कह रहे हैं उसमें बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहीं है, तो लिखने ना लिखने का सवाल क्या पैदा होता है? कुछ बात आ रही है समझ में या नहीं? आप मक्कारी देखें कि रिवायत सूरह बरात के मसले पे आप उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की रिवायत की तरफ चले गए, यहां वो जो अहले बैत के घराने से इल्म आ रहा है वो कहां चली गई बातें? कि इल्म कहां से आ रहा है? अहले बैत के घराने से, वो कहां चली गई वो सारी बात? यहां नहीं लिया आपने, सैयदना अली वाली रिवायत नहीं ले ली, एक बात है। और फिर सैयदना उस्मान का रिवायत पढ़ी ज़ईफ, और फिर उसमें सोने पे सुहागा रिवायत के अंदर आप पूरे अल्फाज नहीं पढ़े, फिर उस पर मजीद आपने हमारी जान पे एहसान किया कि नासरुद्दीन अलबानी के नाम से झूठ बोलती है।